अस्सलाम वालेकुम। जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर है। दो मौज़ूआत जिसके ऊपर बात करेंगे, एक तो 24 नवंबर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हतमी एहतजाज की कॉल और उसके तनाजुर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जहां पे अंदरूनी तौर के ऊपर शदीद इख्तिलाफ़ात का शिकार है, बिलखसूस खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से बहुत सारी खबरें आ रही हैं। इसके ऊपर भी डिस्कस करेंगे। और दूसरा मौजू हमारा ये है कि आलमी बरादरी के हवाले से जहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये तसव्वुर पेश कर रही है कि जैसे इंटरनेशनली सतह के ऊपर इमरान खान के हवाले से खासा नरम गोशा रखा जा रहा है। ये मामला है क्या? एक और ख़त भी सामने आया है और उसमें बाइडन इंतज़ामिया के हवाले से कि जी आप दबाव डालें कि इमरान खान को जो है वो जाके जेल से रिहा करवाया जाए। ये इस इशू के ऊपर भी डिस्कशन करेंगे कि ये इसका बैकग्राउंड क्या है और ये असल में ये क्यों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की जो अंदरूनी पॉलिटिक्स है उसमें बैरूनी मुदाखलत को दावत दे रही है। हालांकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये बयानिया रहा है और जो अमेरिका के हवाले से साइफ़र के बाद की सूरत हाल, जो साइफ़र लहराया गया और उसके बाद जो कहानी घड़ी गई, वो सारी सूरत हाल हमारे सामने है। तो इन दोनों मौज़ूआत के ऊपर बात करते हैं। पहला तो आपको बताएं कि जो गुज़िश्ता रोज़ खैबर पख्तूनख्वा में एक इजलास हुआ था, उस इजलास के ऊपर बुशरा बीबी साहिबा ने बाज़ाब्ता तौर के ऊपर MNAs और MPAs को कुछ हिदायत भी जारी की हैं। जैसे ये कहा गया कि MPAs जो हैं वो 5000 लोग लेके आएँ, MNAs जो हैं वो 10,000 लोग लेके आएँ। ख्वाजा आसिफ वज़ीर दिफा हैं, उन्होंने इस मामले के ऊपर एक ट्वीट भी किया है, इस पूरी सूरत हाल को तनकीद का निशाना बनाया है। गो के बुशरा बीबी साहिबा अमली तौर के ऊपर सियासत में नहीं हैं, किसी इंतखाबी हलके में से उन्होंने इंतखाबात में हिस्सा नहीं लिया, एक सियासी शख्सियत के तौर के ऊपर उनको नहीं लिया जा सकता। लेकिन बहरहाल वो अब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंटरनल इश्यूज़ हैं उसमें हमें काफ़ी मुतहर्रिक नज़र आ रही हैं। तो इससे ये भी नतीजा अख़ज़ किया जा सकता है कि हो सकता है हमें अमली तौर के ऊपर बुशरा बीबी साहिबा पॉलिटिक्स में नज़र आएँ, हो सकता है किसी इंतखाबी हलके से वो इलेक्शन भी हमें लड़ती हुई नज़र आएँ। तो बहरहाल इस मामले के ऊपर जहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अपनी क़यादत में इख्तिलाफ़ात की सी सूरत हाल है, इख्तिलाफ़ात की ख़बरें आ रही हैं, वहीं पे खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो है वो इंतज़ामी ओहदों, जो PTI के अंदर इंतज़ामी ओहदे हैं जो ज़िली सतह के ऊपर हैं, उस मामले के ऊपर भी इख्तिलाफ़ात की ख़बरें आ रही हैं। 2 से 3 ऐसी ख़बरें मौसूल हुई हैं जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो ओहदेदार हैं उन्होंने वजूहात बताए बग़ैर अपने अपने इस्तीफ़े जमा करवा दिए हैं। वहीं पे दूसरी जानिब पंजाब की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत जो है वो भी इस मामले के ऊपर कन्फ्यूजन का शिकार है। अली अमीन गंडापुर की अगर बात करें तो गुज़िश्ता जो एहतजाज SCO के दौरान हुआ उस पर भी बहुत ज़्यादा तनकीद अली अमीन गंडापुर के ऊपर हुई थी कि वो स्टेट मशीनरी के इस्तेमाल करते हुए इस्लामाबाद में दाखिल हुए हैं। तो अब की बार भी कहा यह जा रहा है कि इस मामले के ऊपर अगर कोई ऐसा एडवेंचर किया गया तो हुकूमती हलकों की जानिब से बिलखसूस जो वफाकी हुकूमत के वज़रा हैं वो ये स्टेटमेंट्स दे रहे हैं, बयानात दिए जा रहे हैं कि इस मामले के ऊपर सख्त रद्द अमल का इजहार किया जाएगा। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो इस वक्त वतन में नहीं हैं, बैरून मुल्क हैं, लेकिन वहाँ से उन्होंने एक स्टेटमेंट जारी किया है और उसमें उन्होंने ये कहा है कि ये जो पूरी कोशिश है ये दरअसल मुल्क को डिस्टेबलाइज यानी सियासी तौर के ऊपर अदम इस्तेहकाम का शिकार करने के लिए ये सब कुछ किया जा रहा है। ऐसी सूरत हाल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इंटरनेशनली लॉबिंग भी कर रही है। जी हाँ, पहले भी एक ख़त सामने आया था, मरासला सामने आया था जिसमें कुछ अमेरिकन सेनेटर्स की जानिब से तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया गया था और अब दोबारा से एक इसी नौइयत का एक और ख़त सर्कुलेट हो रहा है जिसमें ये बात की जा रही है। बिलखसूस शाह महमूद कुरैशी का नाम लिया गया, इमरान खान का नाम लिया गया, यास्मीन राशिद साहिबा का नाम लिया गया
اور ساتھ ہی یہ بھی کہا گیا جی کہ بائیڈن انتظامیہ جو ہے وہ کیونکہ غالباً جنوری میں ان کا ٹرم ان کی مکمل ہو رہی ہے، تو اس سے پہلے جو ہے وہ حکومت کے اوپر دباؤ ڈالیں تاکہ جو ہے وہ تاکہ عمران خان کی رہائی ممکن ہو سکے۔ ایک دلیل یہ بھی دی جاتی ہے کہ اسامہ بن لادن کی مخبری کرنے کے الزام میں شکیل افریدی جو ہیں وہ اس وقت بھی پاکستان کی جیل میں قید ہیں، اور اس پہ کہا یہ جاتا ہے کہ پہلی جو ٹرمپ کی جانب سے انتخابی مہم چلائی جا رہی تھی اس وقت بھی یہ باتیں ٹرمپ اپنی انتخابی مہم کے دوران کرتے تھے کہ ہم شکیل افریدی کو چھڑوا کے لے کے جائیں گے، لیکن ابھی تک وہ پھر ان کی ٹرم بھی ختم ہو گئی، لیکن ابھی تک جو ہے وہ اس حوالے سے کوئی ڈیولپمنٹ ہمیں دیکھنے کو نہیں ملی۔ تو اس واقعے کو سامنے رکھتے ہوئے یہ کہا جا رہا ہے کہ ممالک جو ہیں وہ کسی ملک کے انٹرنل ایشوز میں اس طرح سے مداخلت نہیں کرتے۔ دوسری جانب یہ بہت انٹرسٹنگ کہانی ہے۔ ایک طرف عمران خان نے عدم اعتماد کی تحریک سے بچنے کے لیے سائفر لہرایا اور یہ کہا کہ امریکن سازش ہوئی ہے میرے خلاف، اور پھر اس کی بنیاد کے اوپر ایبسولوٹلی ناٹ کے نام کے اوپر ایک چورن بیچا گیا، ایک بیانیہ گھڑا گیا۔ یہ الگ بات کہ پروسیکیوشن سائفر کیس کو ثابت کرنے میں ناکام رہی، اور جس انداز میں اس کیس کو ثابت کرنا چاہیے تھا نہیں کیا گیا۔ ایک بہت اس وقت کے ایویڈنسز کے مطابق یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ بہت اچھا کیس ہے، لیکن بہرحال وہ معاملہ سپریم کورٹ میں آیا اور سپریم کورٹ نے ضمانت کے کیس میں خیر سے کیس کے پورے میرٹس ہی اڑا دیے، اور پھر اس کا امپیکٹ ہمیں یہ بھی دیکھنے کو ملا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جب ایک بیل کا جب یہ معاملہ آیا تو ججز کو یہ کہنا پڑا کہ کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ جو کچھ اس کیس میں سپریم کورٹ نے کیا وہ بھی وہی ہم کریں۔ لیکن دلچسپ پہلو اس میں یہ بہرحال ضرور ہے کہ عمران خان یا پاکستان تحریک انصاف ایک ایسی روایت قائم کر رہی ہے کہ پاکستان کی اندرونی معاملات میں ایک پولیٹیکل پارٹی بیرونی قوتوں کو یہ دعوت دے رہی ہے کہ آپ ہمارے اندرونی معاملات میں مداخلت کریں۔ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ یہاں پہ ایک ٹیلی فونک کال کے اوپر پوری پالیسی بدلی گئی تھی۔ جی ہاں، پرویز مشرف دور میں یہی کچھ ہوا تھا۔ امریکہ سے ایک کال آئی اور پھر ہم نے پوری اپنی حکمت عملی پوری پالیسی ہم نے بدل دی، اور پھر اس کے بعد کے نتائج جو ہے وہ آج تک ہم بھگت رہے ہیں۔ وہیں پہ اس کے ساتھ ساتھ عمران خان پروجیکٹ جس انداز میں لانچ کیا گیا، دھرنا 2014 سے لے کر اس کے بعد تک آنورڈ تک، وہ جو ایک صفحے والی کہانی اور وہ جو پیار محبت کی کہانیاں تھیں وہ بھی ہم نے دیکھی۔ تو اس پورے سینیریو میں بہرحال ایک کمنٹ تو یہی کیا جا سکتا ہے کہ عمران خان کی لانچ کے پیچھے کم از کم کسی سیاستدان کا قصور تو نہیں ہے۔ تو یہ ایک بری مثال قائم ہو رہی ہے۔ زلفی بخاری صاحب کا نام آ رہا ہے کہ انہوں نے کوئی لابنگ فرم ہائر کر رکھی ہے جس کے ذریعے سے یہ خطوط لکھنے کا سلسلہ سامنے آ رہا ہے۔ وہیں پہ ساتھ ساتھ آفیشلی اگر کہیں تو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ امریکہ یا جو سیکرٹری خارجہ ہیں ان کے کسی پریس کانفرنس میں جب بھی کہیں سوال ہوا تو انہوں نے ہمیشہ ایز اے پالیسی اسٹیٹمنٹ یہ بات کہی ہے کہ کسی بھی ملک کے اندرونی معاملات میں جو ہے وہ ان کا کوئی تعلق اس حوالے سے نہیں ہے۔ لیکن یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ جو خطوط یا مراسلے سامنے آ رہے ہیں یہ سیمی گورنمنٹس ہیں، اور یہ دراصل اس کو کسی اسٹیٹ کی کسی حکومت کی پالیسی نہیں قرار دیا جا سکتا۔ لیکن لابنگ فرم کے ذریعے جو کچھ کیا جا رہا ہے یہ مثال جو پاکستان کی سیاست میں ایک بن رہی ہے، تو جہاں پہ ایک یہ اس طرح کے چیزیں سامنے آ رہی ہیں، وہیں پہ 24 نومبر کی حتمی کال جو ہے وہ جہاں پہ لگ تو یہی رہا ہے کہ اس حوالے سے کوئی بہت زیادہ پاکستان تحریک انصاف کو کامیابی نہیں ملے گی، اور اگر اب کی بار پھر یہ فائنل کال مس کال ثابت ہوئی تو پھر پاکستان تحریک انصاف کے پاس آگے کیا ہوگا یہ بھی دیکھنے کے لیے یہ بھی دیکھنا پڑے گا۔ وہیں پہ دوسری طرف جہاں پہ یہ بات بھی کی جا رہی ہے کہ فی الحال عمران خان کا فوجی عدالت میں ٹرائل کے حوالے سے جو ہے وہ کوئی امکان نہیں ہے، وہیں پہ عمران خان بہرحال
متعدد بار اس بات کا اظہار تو کر چکے ہیں کہ وہ بات کرنا چاہتے ہیں، اور اگر بات ہوئی تو پھر کیا ہوگا، وہ جو پہلے ہوتا رہا پھر ڈیل ہوگی۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ ہے جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔